الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج کی خوبصورت رشتے کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. امید کرتے ہیں کہ یہ رشتہ آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گا. تو آج کا رشتہ دیکھیے ایک بیوہ خاتون کا ہے, بیوہ عورت کا ہے رشتہ ہے جو ہم آپ کے لیے لائے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ رشتہ پسند آئے گا, کیونکہ یہ عورت جو ہے بیچاری ان کے شوہر دیکھیے دنیا سے چلے گئے, وفات پا گئے, جس کی وجہ سے یہ اب اکیلی رہ رہی ہیں فی الحال. تو دیکھیے ماشاء اللہ سے ایک اس کا ایک خوبصورت سا بیٹا ہے جو ایک ماشاء اللہ سے جو کہ 3 سال کا ہے, اور ان کے دیکھیے فیملی میں اب یہ لڑکی جو ہے یہ عورت ہے اب اپنے بیٹے کی خاطر دوبارہ سے شادی رچانا چاہتی ہے, کیونکہ دیکھیے یہ جو ہے ماشاء اللہ سے دیکھا جائے تو ایک اچھی عورت ہے. خاتون جو ہے وہ شریف خاندان سے اس کا تعلق ہے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ عمر اس خاتون کی 32 سال ہے, تعلیم مڈل پاس ہے, تعلیم اس نے اتنی حاصل نہیں کی, کیونکہ یہ ایک گاؤں میں پلی بڑھی, راولپنڈی کا ایک گاؤں ہے, وہاں پہ ان کی رہائش ہے, وہاں پہ پلی بڑھی, تو وہاں پہ پہلے دیکھیے اتنی تعلیم حاصل نہیں کر سکی کسی مجبوری میں. اور دوسرا جو ہے میں آپ کو دیکھیے یہ کہنا چاہوں گی کہ اچھی لڑکی ہے تو اچھی عورت ہے جو کہ اس کا رشتہ میں ہم آپ کے لیے لائے ہیں. راولپنڈی کا ایک گاؤں ہے جہاں پہ یہ خاتون رہتی ہیں اپنی مائکے میں اپنی فیملی والوں کے ساتھ ہے. تو یہ جو ہے فی الحال جو ہے اپنے ماں باپ کے پاس رہ رہی ہے. تو ان کے والدین کا کہنا ہے کہ وہ جو ہے اپنی بیٹی کو پھر سے شادی ان کی اپنی بیٹی کی کرنا چاہتے ہیں کسی اچھی فیملی میں. تو بس ان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی مرد حضرات ہیں شریف فیملی سے تو وہ ضرور رابطہ کرے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر کوئی بھی شریف مرد ہو اور اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی کاسٹ سے نیک رشتہ ہو تو پلیز آپ نے ضرور بتانا ہے, جلدی سے جلدی رابطہ کرنا ہے. یہ جو ہے بیوہ عورت ہے بیچاری جس کا فی الحال تو کوئی سہارا نہیں, کیونکہ دیکھیے ماں باپ بیچارے کب تک ان کی زندگی رہے گی, بس بیچارے بوڑھے ہیں, کوئی نہ کوئی بیماری انہیں لگی رہتی ہے. پتہ ہے کہ جب بندہ بوڑھا ہو جاتا ہے تو ہر بیماری آ کر وہ گھیرا ڈال دیتی ہے. تو بس ان کے والدین بھی دیکھیے بیماری میں مبتلا رہتے ہیں, کبھی بخار ہو گیا, کبھی چھوٹی موٹی بیماریاں جس میں زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. بس اس لیے ان کے والدین کا کہنا ہے کہ وہ ایک بار اپنی اس بیٹی کا شادی کرنا چاہتے ہیں. اور ایک 3 سال کا ایک چھوٹا بیٹا ہے جو کہ اس خواتین نے اس عورت کا ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آج کا رشتہ آپ کو پسند آیا ہوگا. تو پلیز جلدی سے اپنے رابطہ کرنا ہے, اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں تاکہ ایک ایسے نئے رشتے کی, ایک خوبصورت رشتے کی ہم ڈیٹیل آپ کے لیے لا سکیں اور آپ سب تک پہنچا سکیں. اللہ حافظ.